अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमाज कोर्स नामी वीडियो के साथ मैं आपका भाई मोहम्मद अलवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज इंशाअल्लाह नमाज के अंदर वो काम जिनकी वजह से नमाज मकरूह हो जाती है, नमाज अदा तो हो जाती है लेकिन उन कामों का करना गैर मुनासिब है, उन कामों की वजह से सवाब में कमी आ जाती है, उनका तज़किरा करेंगे। वो तकरीबन 28 से 30 काम बनते हैं। मैंने यहाँ शुमार किए तकरीबन 28 काम है जो हर किसी इंसान को नमाज की हालत में नहीं करने चाहिए। नंबर 1 ये जानबूझ के नंगे सर नमाज पढ़ना। मतलब क्या है, एक तो है कि इंसान के पास कोई कपड़ा टोपी नहीं है, मजबूरी है, फिर तो वो पढ़ रहा है, ठीक है। एक है कि टोपी भी मौजूद है, कपड़ा भी मौजूद है, इसके बावजूद सर को ढांपे हुए नहीं है, बगैर सर ढांपे नमाज पढ़ रहा है, तो ये अमल इसका मकरूह है। नमाज हो जाएगी, सवाब में कमी आ जाएगी। नंबर 2 ये अमामे के पेज के ऊपर सजदा करना। ये अमामा है, मिसाल के तौर पे इसका पेज यहाँ पेशानी पे आया हुआ है और सजदा कर रहा है, तो ये काम इसका मकरूह है, ठीक नहीं है। इसी तरह अमामा का जो शिमला है उसके ऊपर सजदा करना, ये भी काम मकरूह है। नंबर 3 ये हाथ या सर के इशारे से सलाम करना या सलाम का जवाब देना। नमाज इंसान पढ़ रहा है, कोई बंदा आया, इसने यूं हाथ से कर दिया या उसने सलाम किया, इसने यूं कर दिया, ये काम करना भी मकरूह है। नंबर 4 ये मुसलसल आंखें बंद करके यूं नमाज पढ़ते रहना। एक तो ये कि खुशू खुजू पैदा करने के लिए, ताकि मेरा दूसरी तरफ ध्यान ना रहे, नमाज की तरफ ही पूरी तवज्जो रहे, इसलिए आंखें बंद करना, ये तो है ठीक। एक ये है कि कोई मतलब नहीं है खुशू खुजू इसका, बस ऐसे ही आंखें इसने बंद की हुई हैं और पूरी नमाज में बंद की हुई है, कहीं खोलता ही नहीं है, तो इस तरह नमाज पढ़ना ये अमल इसका मकरूह है। माजरत के साथ मैं बड़ी मुश्किल से ये वीडियो बना रहा हूँ, तबीयत जो है अभी तक सही बिल्कुल ठीक नहीं हो रही। दुआ फरमाए अल्लाह ताला आसानी वाला मामला फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा जी, नंबर 5 ये है चेहरे को घुमा के या माज आंखों के इशारे से आंखों को घुमा के नमाज की हालत में इधर उधर देखना, ये काम भी मकरूह है, ये भी नहीं करना चाहिए। नंबर 6 काम ये है कि नमाज की हालत में मुंह में कोई चीज रखना, खाना नहीं, बस मुंह में कोई चीज रखना, खाने की हो या बगैर खाने वाली चीज हो, बबल वगैरह रख लेना, रुपया वगैरह रख लेना, तो इस तरह नमाज पढ़ना भी मकरूह है। नंबर 7 ये जानबूझ के जिमाई लेना। ऐसे बस थोड़ा सा मूड हुआ जमाई ले लूं तो जमाई ले लेना, या जमाई आए उसको रोकने की कोशिश न करना, फौरन ले लेना, ये काम मकरूह है। जब भी जमाई आए उसको रोकने की कोशिश करें। और इसके साथ ये भी है कि जानबूझ के नमाज की हालत में डिकार वगैरह खांसी वगैरह भी नहीं करनी चाहिए, इससे भी नमाज मकरूह हो जाती है। बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हुए अजीब गरीब किस्म की आवाजें निकाल रहे होते हैं, डिकार लेते हैं कि साथ वाला बंदा ही डर जाता है कि पता नहीं इस बंदे को हो क्या गया है, तो ये डिकार वगैरह भी नहीं लेना, जमाई वगैरह भी नहीं लेनी। अगर जमाई आ गई है, रोकता रहा, कोशिश करता रहा, फिर भी आ रही है, फिर ये बंदा मजबूर है, फिर जिमाई वगैरह ले सकता है। और डिकार और खांसी का भी इसी तरह मामला है। नंबर 8 कमर पे या कूलों पे या किसी जगह पे ऐसे ही हाथ रख के नमाज पढ़ना, ये अमल भी मकरूह है। नंबर 9 पेशाब पखाना आने की सूरत में नमाज पढ़ते रहना। पखाना आया हुआ है, पेशाब आया हुआ है, पहले आप कज़ाए हाजत कर लें, उससे फारिग हो जाएं, फिर नमाज पढ़ें। अगर पखाना आया हुआ है, पेशाब आया हुआ है, आपने वो नहीं किया, नमाज पढ़ना शुरू कर दिए, तो इस हालत में नमाज मकरूह हो जाएगी। नंबर 10 ये नमाज की हालत में उंगलियां यूं यूं चटकाना या उंगलियों के अंदर उंगलियां यूं डाल लेना, ये अमल भी मकरूह है। बाद साथी नमाज के अंदर यूं चटका रहे निकाल रहे होते हैं उंगलियों के, या यूं हाथ डाल रहे थे, ये अमल भी मकरूह है, इससे बचें। नंबर 11 ये आयात को या तस्बीहात को उंगलियों के ऊपर शुमार करना। ऐसे सूरतें पढ़ रहा है, आयात पढ़ रहा है, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि, ऐसे शुमार कर रहा है साथ साथ, या तस्बीहात पढ़ रहा है, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, इस सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, यूं उंगलियों के ऊपर शुमार कर रहा है कितनी दफा हो गया है। इस तरह उंगलियों के ऊपर शुमार करना नमाज की हालत में मकरूह है। और नंबर 12 ये कि नमाज की हालत में अंगड़ाई लेना। सुस्ती की वजह से इंसान बाज़ दफा अंगड़ाइयां ले रहा होता है नमाज की हालत में, तो ये अमल मकरूह है। नंबर 13 नमाज की हालत में आलती पालती मार के बैठना, चौकड़ी मार के बैठना। नमाज की हालत में जैसे सुन्नत तरीका उसी तरीके से बैठा जाए, आलती पालती बगैर मजबूरी के आप नहीं मार सकते, अगर मारेंगे तो नमाज मकरूह हो जाएगी। नंबर 14 ये कि किसी के चेहरे की तरफ देख के नमाज पढ़ना। सामने बैठा है, इसी की तरफ देख रहा है, उस तरफ इसने नमाज की नियत बांध दी, तो ये अमल भी मकरूह है, नमाज हो जाएगी, ये अमल उसका नामुनासिब है, सवाब में कमी आ जाएगी। नंबर 15 ये अगली सफ में जगह होने के बावजूद पिछली सफ में खड़े हो जाना। बाज़ दफा गर्मियों का मौसम होता है, अगली सफ में पंखा नहीं चल रहा, जगह तो मौजूद है, वहाँ गर्मी का खतरा है, या
وہاں ایسی نہیں، پیچھے ایسی کی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے تو انسان کے ذہن میں آتا ہے کہ میں اسی پیچھے صف میں کھڑا ہو جاتا ہوں، تو یہ عمل اس کا مکروہ ہے، کیونکہ اگلی صف میں جگہ ہے، پہلے وہ پر کرنی چاہیے۔ نمبر 16 یہ مردوں کا زمین کے اوپر کوہنیاں بچھا کے سجدہ کرنا، جیسے عورتیں سجدہ کرتی ہیں، عورتوں کے لیے ہے کہ وہ کوہنیاں بچھا لیں زمین کے اوپر، مرد جو ہے ہمیشہ کوہنیاں اٹھا کے رکھیں گے، اگر انہوں نے زمین کے اوپر بچھا دی تو یہ عمل بھی مکروہ ہے۔ نمبر 17 یہ کہ کوئی رومال وغیرہ یا کوئی کپڑا وغیرہ سر کے اوپر ڈالنا یا کندھوں کے اوپر ڈالنا، اس کے دونوں سرے جو ہے کپڑے کے یہاں کھلے چھوڑ دینا، اس طریقے سے یوں یہ جیسے یہ کھلے چھوڑے ہوئے ہیں، تو اس طرح کرنا مکروہ ہے۔ اس طرح سر کے اوپر رکھا ہوا ہے اور یوں یہ دونوں سیٹیں لٹک رہی ہیں، یہ عمل مکروہ ہے۔ اگر سر کے اوپر کپڑا ڈالنا ہے تو یوں کر لیں، اگر یہاں گلے میں ڈالنا ہے، کندھوں کے اوپر ڈالنا ہے تو اس کو یوں کر لیں، یہ عمل ٹھیک ہے۔ نمبر 18 کپڑوں سے یا بدن وغیرہ سے کھیلنا، بعض بندوں کی عادت ہوتی ہے یوں یوں یہاں کھجلی ہو نہیں رہی ہوتی، کھیر رہے ہوتے ہیں، داڑھی سے کھیر رہے ہوتے ہیں، چہرے سے یوں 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 کھیر رہے ہوتے ہیں، یا کپڑوں کو یوں یوں کر رہے ہوتے ہیں، یوں سمیٹ رہے ہوتے ہیں، کھیر رہے ہوتے ہیں، تو یہ عمل بھی مکروہ ہے۔ نمبر 19 ردی کپڑوں میں نماز پڑھنا، گندے میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، ایسے کپڑے پہن کے نماز پڑھنا جن کپڑوں میں عام محفل میں انسان جانا پسند نہیں کرتا کہ لوگ کیا کہیں گے، ایسے کپڑوں میں، ردی کپڑوں میں نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ بھائی آپ عام محفل میں ایسے کپڑے پہن کے نہیں جا سکتے اور مالک الملک اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایسے کپڑے پہن کے آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو یہ عمل مکروہ ہے۔ نماز تو ہو جائے گی لیکن یہ عمل ناپسندیدہ ہے، مکروہ ہے، ثواب میں کمی آ جائے گی۔ نمبر 20 جاندار والی تصویر والی جگہ پہ نماز پڑھنا، کوئی مصلی وغیرہ ہے، کوئی کپڑا ہے، اس کے اوپر جاندار کی تصویر بنی ہوئی ہے، اس کے اوپر نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ ہاں اگر وہ تصویر پاؤں کے نیچے آ گئی ہے، تصویر نظر ہی نہیں آ رہی تو پھر جائز ہے، مکروہ نہیں ہے۔ اور اسی طرح نمبر 21 تصویر والے کپڑے پہن کے نماز پڑھنا، بعض بندوں نے شرٹ وغیرہ کپڑے وغیرہ پہنے ہوتے ہیں، اوپر کسی انسان کی یا کسی اور جانور کی تصویر بنی ہوتی ہے، ایسے کپڑوں میں نماز تو ہو جاتی ہے لیکن مکروہ ہے، ثواب میں کمی آ جاتی ہے۔ اب بعض بندے سمجھتے ہیں جس نے تصویر والے کپڑے پہنے ہیں تو اس کی نماز ہوئی نہیں ہے، اور پیچھے جو کھڑا تھا اس کی بھی نماز نہیں ہوئی، تو نماز ہو جاتی ہے۔ یہ عمل کرنا مکروہ ہے، غیر مناسب ہے، ثواب میں کمی آ جاتی ہے۔ نمبر 22 نماز کی حالت میں کپڑے کو سمیٹنا، کاٹن وغیرہ لگائی ہوئی ہے، سفید جوڑا لگایا ہوا ہے اور نماز پڑھ رہا ہے، کپڑوں کو سمیٹ رہا ہے کہ ادھر ریت نہ لگ جائے، دھول نہ لگ جائے، کوئی دوسرا میرے کپڑوں کے اوپر پاؤں نہ رکھ دے، اس طرح نماز کی حالت میں کرنا یہ عمل مکروہ ہے۔ بھائی کپڑے پہنے اس لیے پہنے کہ میلے تو ہوں گے، یا پھر آپ ایسا کریں کہ اوپر کوئی شاپر وغیرہ لگا لیں تاکہ میلے ہی نہ ہوں، تو ایسا کام بھی نہیں کرنا چاہیے۔ جیسے کپڑے کھلے ہوئے ہیں چھوٹے ہیں ان کو چھوڑ دیں، اسی حالت میں نماز پڑھتے رہیں، اگر ان کو آپ سمیٹنے میں لگ جائیں گے تو یہ عمل آپ کا مکروہ ہو جائے گا، نماز کے ثواب کے اندر کمی آ جائے گی۔ نمبر 23 سر کے بالوں کو سمیٹ کے درمیان میں اکٹھے کر لینا، جس کو جوڑا کہا جاتا ہے، جسے عورتیں درمیان میں باندھ لیتی ہیں، تو نماز کی حالت میں ایسا کرنا مکروہ ہے۔ نمبر 24 کنکریوں کو ہٹانا، سجدے والی جگہ پہ کنکریاں ہیں یا کسی جگہ نماز پڑھ رہا ہے تو نماز کے اندر کنکری کو ہٹانا، اگر کنکریاں ہیں تو نماز شروع کرنے سے پہلے اس کو اچھے طریقے سے جگہ کو صاف کر لیا جائے پھر نماز پڑھی جائے۔ نماز کے اندر ایسا کام کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں البتہ سجدے والی جگہ پہ ایسے کنکر ہیں کہ سجدہ ہو ہی نہیں سکتا، پھر ایک دفعہ ہٹانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ نمبر 25 غیر مسنون طریقے سے نماز پڑھنا، جیسے مثال کے طور پہ قعدہ میں سنت کے مطابق بیٹھنا ہے، دایاں پاؤں کھڑا کرنا ہے، بائیں کے اوپر بیٹھنا ہے مرد نے، اور عورت نے دونوں پاؤں ایک طرف نکال لینے اور سرینوں کے اوپر بیٹھنا ہے۔ اگر یہ اس طرح نہیں بیٹھتے تو یہ سنت کے خلاف ہے، جیسا کہ بعض علماء نے فقہاء نے لکھا بھی ہے، کتے کی طرح بیٹھنا یعنی دونوں رانیں کھڑی کر لینا، سینے کے ساتھ ملا لینا، دونوں پاؤں یوں کھڑے کر کے ہاتھ زمین کے اوپر رکھ لینا جیسے کتا بیٹھتا ہے، اس طرح بیٹھنا بھی مکروہ ہے۔ نمبر 26 ناک اور منہ کو کپڑے کے ساتھ لپیٹ کے نماز پڑھنا، ناک کو یوں لپیٹا ہوا ہے، ڈھکا ہوا ہے، منہ کو لپیٹا ہوا ہے بغیر کسی عذر کے، تو پھر یہ عمل بھی مکروہ ہے، اس سے بھی نماز کے ثواب کے اندر کمی آ جائے گی۔ اور نمبر 27 امام کا مکمل محراب کے اندر کھڑے ہو جانا، ایک تو یہ کہ امام صاحب کے پاؤں باہر ہوں، سجدہ وغیرہ محراب کے اندر کر رہا ہے، یہ پاؤں تمام نمازیوں کو نظر آ رہے ہیں، یہ تو عمل ٹھیک ہے۔ اگر یہ مکمل محراب کے اندر چلا گیا ہے، پاؤں نظر ہی نہیں آ رہے، مکمل سارا کا سارا محراب میں، تو یہ عمل بھی مکروہ ہے۔ نمبر 28 اکیلے امام کا باقی نمازیوں سے ایک ہاتھ کی بنسبت اوپر کھڑے ہونا، اونچی جگہ پہ کھڑے ہونا۔ ایک تو یہ کہ امام صاحب بھی اوپر کھڑے ہیں، باقی کچھ نمازی بھی ساتھ اوپر کھڑے ہیں، زیادہ نمازی نیچے کھڑے ہیں، یہ تو ٹھیک ہے۔ ایک ہے اکیلے امام کا اوپر کھڑے ہونا، باقی تمام نمازی نیچے ہیں، تو یہ عمل بھی مکروہ ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی، عمل کیجئے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہو سکے تو اس کلپ کو شیئر کیجئے گا، کسی بھائی کا کوئی بھی مسئلہ ہے کمنٹ میں اظہار ضرور کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔